احسان ہے یہ اولیاء اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. حسین مکرم بارگاہ غوث الورا میں منقبت کا نذرانہ پیش کر رہے تھے انتہائی مکرم و محترم جناب خرم شہزاد برادران. حسین مکرم ہم اعلی حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمت کے ماننے والے ہیں. عشق محبت عشق محبت اعلی حضرت اعلی حضرت. دیکھیے اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ ہمارے امام کس طرح اہل بیت کا احترام کرتے نظر آتے ہیں. آپ جب بھی کہیں خطاب کرنے کے لیے جاتے تو آپ کا ایک پروٹوکول تھا, آپ کو پالکی میں بٹھا کر پورے پروٹوکول کے ساتھ لے جایا جاتا تھا. قربان جاؤں ایک مرتبہ پالکی میں جلوہ فرما ہوئے, ابھی پالکی اٹھائی تھی, ابھی چند لمحے گزرے تھے, آپ نے فوراً کہا پالکی نیچے اتارو, میرے دل کو کچھ ہونے لگا ہے. پوچھا کیا ہوا, فرمایا مجھے لگتا ہے کہ پالکی اٹھانے والوں میں کوئی شہزادہ اہل بیت نظر آتا ہے. مجھے ایک شہزادہ تھا جس کے رگوں میں خون خیر الرسل دوڑ رہا تھا, جو اہل بیت سے تعلق رکھنے والا تھا. وہ کہنے لگا جی القاسم حبیب اللہ محنت کرنے والا اللہ کا دوست ہوتا ہے, میں اپنی مزدوری کر رہا ہوں. فرمایا نہیں ایسے نہیں ہو سکتا, میں کل سرکار دو عالم کو کیا منہ دکھاؤں گا کہ میں اہل بیت کے شہزادوں پہ سوار ہو کے پالکی میں جا رہا تھا. فرمایا کہ اب آپ پالکی میں میں بیٹھیں گے اور وقت کا امام آپ کی پالکی اٹھائے گا. ارے قربان جاؤں جب بریلوی شریف کے اندر ہمارے مرشد کریم شہزادہ غوث الورا فخر السادات سید السادات نجیب الطرفین حضور قدۃ الاولیاء فی سیدنا طاہر العابدین القادری الجیلانی البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ جاتے ہیں, تو قربان جاؤں ادب کا یہ حال ہے, ادب کا یہ مقام ہے کہ بریلوی شریف کے سارے جتنے معلمین ہیں شیخ الحدیث ہیں آپ کے شہزادے ہیں, سب نے نہ صرف حضور قدۃ الاولیاء کو بلکہ آپ کی اپنی گاڑی کو بھی اپنے کاندھوں پہ اٹھا لیا تھا. یہ ادب یہ احترام. پھر آپ دیکھیں فیصل آباد کی سرزمین میں محدث اعظم پاکستان رحمت اللہ تعالی کی بارگاہ میں جب حضور قدۃ الاولیاء کی جلوہ گری ہوتی ہے, ارے قربان جاؤں پورے اس بازار کے اندر لٹھا بچھا دیا جاتا ہے. ایک جگہ سے جب کپڑا ہٹا تو مولانا سردار احمد صاحب نے اپنا جبہ اتار کر قدۃ الاولیاء کے قدموں میں بچھا دیا. یہ ادب ہمیں بارگاہ رسالت سے ملتا ہے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ پاک میں امام علی مقام امام حسن امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ہیں. بارش کا موسم ہے, چند قطرے آپ کے نالین کو چومتے ہیں, مٹی آپ کے نالین کا بوسا لے رہی ہے. سیدنا ابو ہریرہ نے کپڑا اتارا اور امام حسین رضی اللہ تعالی کے نالین پاک کو صاف کرنا شروع کر دیا. کہا چچا جان آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ فرمایا بیٹا حسین اگر لوگوں کو پتا چل جائے اہل بیت کا مقام کیا ہے تو لوگ اہل بیت کو زمین پر نہ چلنے دے بلکہ اپنے کاندھوں پہ اٹھائیں. ارے قربان جاؤں میرے آقا نے خود کاندھوں پہ اٹھایا. اور مراد مصطفیٰ سید عمر فاروق نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ سواری کتنی پیاری ہے؟ فرمایا سواری بھی پیاری ہے سوار بھی پیارے ہیں. تو اہل بیت کا جو بندہ ادب کرتا ہے وہ منزل سالوں میں نہیں پاتا, وہ پھر لمحوں میں منزل کو پا لیتا ہے. ہم سب غلاموں کی نگاہیں اپنے مرشد کی بارگاہ میں لگی ہیں, لیکن میں اب اس ثنا خان کو دعوت دے رہا ہوں جس پر میرے مرشد کی نظر ہے, جنہیں دربار غوثیہ کا درباری ثنا خان ہونے کا اعزاز اور شرف حاصل ہے. میرے بابا جان کے منظور نظر جناب محترم مقام بابا غلام محمد پارٹی تشریف لاتی ہے اور بارگاہ رسالت کے اندر عقیدت کے پھول نشاور کریں گے. نعرہ تکبیر, بولے بولے نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ غوث. الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی
سید المرسلین اما بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہمارے مرشد پاک حضور سیدنا طاہر علاؤدین الجیلانی الگیلانی البغدادی القادری حضور قدوۃ الاولیاء کا عرس مبارک ہے. میں تمام عالم اسلام کو اس عرس پاک کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. ایک مرتبہ محبت کے ساتھ محمد و آل محمد کی بارگاہ میں مل کے درود پاک پڑھا جائے. جو مرشد پاک کا حکم ہے اسی حکم کو لے کر میں اپنی نوکری پیش کر رہا ہوں. محبت کے ساتھ درود پاک پڑھا جائے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سیدنا طاہر دیا دوست پوچھ دے او کلا سیدنا طاہر دیا دوست پوچھ دے علم و فضل جیتے سر لگو آئے علم و فضل جیتے سر لگو دیا کی دسا
دی ہر ہر آتا سننا دے مصطفیٰ عشق دی ہر ہر آتا سننا دے مصطفیٰ عشق دی ہر ہر آتا سننا دے مصطفیٰ عشق دی ہر اللهم صل على سيدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا سرکار دو جہان
پر سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے شیر حیدر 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 اللہ شیر حیدر کردار پر درود اللہ کے شیر حیدر کردار پر درود حضرت حسن حسین کے حضرت حسن حسین کے حضرت حسن حسین کے کردار پر درود بیتم یہی تو پاک ہے بیتم یہی
تو پاچ ہے بیتم یہی تو پاچ ہے ایک مرد اپنا ہاتھ کھڑا کرے ہاتھ کھڑا کرے ذرا ہاتھ کو لہرا کر لہرا کر بیتم یہی تو پاچ ہے بیتم یہی تو پاچ ہے بیتم یہی تو پاچ ہے مقصود سچا ہس بو نبیاں
شکل ادا دام لیا لکھ پاپ ڈر نام لیا لکھ پاپ ڈر اندر دی جانی اللہ سلے سید نام مولانا
ہاں یہ جو کلام پیش کیے جا رہے ہیں یہ مرشد پاک کی بارگاہ کے منظور نظر ہے۔ ہاں آدم سے لائی ہے ہستی میں آرزو Yeah.
خدا کا خاص ایک احسان ہے.